کراچی فیشن ویک کے دوسرے روز موسم کے مناسبت والے لباس اور جدید ٹرینڈز نمایاں رہے سلمان لودھی کی رپورٹ کراچی فیشن ویک کے دوسرے روز بھی ریم پر رنگوں کی برسات رہی نمائش میں ڈیزائنرز کے بین الاقوامی تہواروں پر مشتمل کلیکشن بھی شہریوں کی توجہ کا مرکز رہا آج بھی 60 ڈیزائنرز کے ملبوسات کی نمائش ہوئی جن میں استعمال کیے جانے والے کھلتے رنگوں سے سرکا کے چہرے بھی کھل اٹھے سب ڈیزائنرز نئے ہیں ماڈلز کو چانس دیا گیا ہے اور جتنے پرانے ماڈلز ہیں وہ بھی پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں تاکہ ان کے ساتھ کچھ سیکھ سکیں وہ لوگ باہر ملک سے جو لوگ آئے ہیں انہوں نے ہمارے کپڑوں کو صرف نہیں لیکن ہمارے ایونٹ کو بھی بہت سراہا ہے بین الاقوامی فیشن انڈسٹری میں پاکستانی مصنوعات کو متعارف کرانے میں کراچی فیشن ویک نے اہم کردار ادا کیا ہے اس بار بھی مختلف ممالک سے خریداروں کی سمن میں شرکت کو منتظمین خوش آئند قرار دے رہے ہیں کراچی فیشن ویک میں نوجوان ڈیزائنرز اور ماڈلز کو بھی اس انڈسٹری میں اپنا لوہا منوانے کا بھرپور موقع فراہم کیا گیا ہے محمد آصف کے ساتھ سلمان لودھی ARY نیوز کراچی